बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब्बी जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। देखती आंखों सुनते कानों आपको मलिक मोहम्मद ज़मान उतरा का सलाम पहुँचे। हमारा चैनल उतरा भाई लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं। जी व्यूअर्स, कैसे हैं आप? मौसम की तब्दीली के बायस आज बारिश हो रही है तो हमारा कहीं विज़िट नहीं हो सका। हमने सोचा उतरा में से किसी अहम पहलवान का जिक्र कर देते हैं। उतरा कौम अल्लाह ताला के फजल व करम से बहुत बहादुर कौम है। अल्लाह ताला ने इन्हें विल पावर, बड़ा दिल दिया हुआ है। इनमें से पिछले लोग हमारे जो थे वो यानी हमारे बड़े जो थे वो बहुत बहादुर थे और पहलवान भी थे। मुख्तलिफ पहलवानों का जिक्र आता है। आज जिस पहलवान का मैं जिक्र करने जा रहा हूँ उसका नाम है आलू चौहान। आलू चौहान बहुत दलेर था और बड़े बड़े मुकाबले जीता करता था। एक दफ़ा सरगोदा साइड से कोई बंदा उसके साथ मुकाबला करने के लिए आया तो वो घर पर नहीं था। उसने पूछा कि आलू कहाँ गया है, तो बताया गया कि आलू कहीं काम के लिए गए हुए हैं, ज़ोर के बाद आ जाएंगे। छप्पड़ों का ज़माना था, यानी कि कच्ची मिट्टी से दीवारें बनाकर ऊपर छप्पर बनाए जाते थे। वहाँ पर बड़े बड़े टक, जिसे शैतीर कहते थे, आज जिसकी शक्ल गौडर की है, और वो बड़े बड़े लकड़ी के मोटे शैतीर रखे होते थे। उसे चीरवें छप्पर कहा जाता था, यानी डबल टक डालकर, डबल शैतीर डालकर वो छप्पर बनाए जाते थे। तो आलू की बेटी ने उस मेहमान से कहा कि आप चाचा जी इस छप्पर में आराम करें। किस लिए आए हैं? खाना शाना दिया। उसने खाने के दौरान बताया कि मैं उससे मुकाबला करने के लिए आया हूँ। ठीक है जी, आप सो जाएं, तो ज़ोर के बाद वो आ जाएंगे। वो बंदा सो गया और वो बंदा सो गया। जब वो सोया तो आलू की बेटी ने उसका एक जूता उठा के वो शैतीर के नीचे दे दिया। जो ऊपर टक रखे हुए थे, एक टक को ऊपर उठाया, दूसरे के दरमियान में रख दिया। उसे चीरवां छप्पर कहते थे। वो बेदार हुआ। उस शख्स ने बेदार होने के बाद इर्द गिर्द देखा, उसका जूता नहीं था। ऐसे उसकी नज़र ऊपर पड़ी तो क्या देखता है, शैतीर के नीचे उसका एक जूता खड़ा है, वो फंसा हुआ है। उसने दोनों हाथों से शैतीर को यूं ऊपर उठाया और जो अपना जूता निकालने की कोशिश की। जब वो शैतीर से एक हाथ नीचे करता तो वो जूता नहीं निकाल सकता था। जब दोनों हाथों से ऊपर उठाता तो उठा लेता। इतने में आलू की बेटी ने देख लिया, उसने तो खुद डाला था वहाँ पे। तो दोस्तों वो आ गई। उसने कहा चाचा पीछे हटो, मैं आपको निकाल कर देती हूँ। उसने कहा नहीं बेटी, आपसे जोर नहीं लगाया जाएगा, मैं शैतीर को ऊपर उठाता हूँ, तुम जूता निकालो। उसने कहा नहीं चाचा, आप पीछे हटे। वो पीछे हट गया तो आलू की बेटी ने एक हाथ से शैतीर को ऊपर किया और दूसरे हाथ से जूता निकाल के यूँ फेंक दिया। उसने जूता पहना और परेशानी के आलम में उसने कहा ठीक है बेटी, मैं घर जा रहा हूँ। चाचा आप तो मुकाबला करने के लिए आए थे। उसने कहा जिसकी बेटी इतनी बहादुर और ताकतवर है वो बाप कितना ताकतवर होगा। ये मिसाल हकीकी है, क्योंकि आलू चौहान की वफ़ात 1890-95 के बाद हुई। 1895 के बाद हुई है, यानी 19वीं सदी शुरू होने से पहले पहले। यानी हमारे दादा परदादा ने उसकी ज़ाती याद उसके करीब से सुना था। इसलिए मैं आपसे ये बात बता रहा हूँ कि ऐसे ऐसे पहलवान थे। वैसे हमारे इलाके में नूरा पहलवान भी था, जिसका नाम दिल्ली दरवाजे पर लिखा हुआ था। वो पत्थर उठाता था, दो पत्थर इर्द गिर्द रस्सी से बांधकर, उनमें सुराख बने हुए थे, रस्सी से बांधकर अपने कमर पर लाद लेता था और ऊपर एक पत्थर रख के ऊपर ढोली को खड़ा करके कहता था ऊपर ढोल मारो।
اس کا وجود اتنا قوی تھا کہ وہ اپنا جو گھٹنا تھا وہ زمین میں مارتا تو پکی زمین کے اندر گڑا پڑ جاتا تھا. ایسے ایسے پہلوان تھے. تو ہم نے آج 2 پہلوانوں کا تذکرہ آپ سے کیا ہے مختصر. لمبی تاریخ کا ہمیں ان کا علم نہیں ہے، لیکن ہر جگہ پہلوان موجود تھے. ہم آپ کو یہ تھوڑا سا دکھا رہے ہیں کہ ہمارے علاقے کے اندر بھی ایسے پہلوان تھے، لیکن اب آج ہم سے 50 کلو کا وزن نہیں اٹھایا جاتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری پریکٹس نہیں ہے. جیسا کہ ویور میں آپ کو بتا رہا تھا کہ آج کے زمانے میں جم بھی ہے، لیکن خوراک بھی ہے، لوگوں کے پاس وسائل بھی بہت زیادہ ہیں. اس وقت لوگوں کے پاس وسائل بھی نہیں ہوتے تھے، لیکن وہ لوگ پہلوانی کیوں کرتے تھے؟ وہ لوگ محنت کرتے تھے جو ہم نہیں کرتے ہیں. وجہ یہ ہے کہ وہ ان لوگوں نے اپنے جسم کو ایک جگہ پہ فٹ کیا ہوا تھا کہ وہ کام کرتے تھے. آلو کے بارے میں یہ ہے کہ وہ 2 بوریاں گڑ کی اٹھا لیتا تھا اکٹھی. اتنا بڑا پہلوان تھا. ایک اسی خاندان سے ایک عورت کے بارے میں بتاتے ہیں کہ جب آلو کی پوتی تھی یا کوئی اسی خاندان سے تھی، وہ ایک ریلوے کے اندر بندہ کام کرتا تھا، قد چھوٹے کا تھا. اس کے ساتھ اس کی شادی ہو گئی تو اس نے کہا اپنے خاوند سے کہ یہ ریلوے اسٹیشن کے سامنے جو ہے نا، جو لائنوں کا حصہ ٹوٹا ہوا پڑا ہوتا ہے لوہا، یہ لڑکے اٹھاتے ہیں، ان کو کہو گھر سے باہر ذرا دور رکھیں. تو اس نے نا بات نہ مانی. روزانہ عصر کے وقت وہ لڑکے وزن اٹھانے آ جاتے علاقے کے کہ ہم بھی یہ وزن اٹھا رہے ہیں. اٹھتا تو ان کی ساری وہ شور شرابہ کرتے تھے. سرے شام ہی ایک دن اس نے وہ عورت نے وہ ٹکڑے جو لوہے کے پڑے ہوئے تھے وہ دور پھینک دیے جا کے. تو اس کے خاوند نے اس پہ تھوڑا سا شک کیا. اس نے اپنے خاوند کو جو گردن سے پکڑ کر ایک ہاتھ سے اوپر کر دیا. اس نے کہا اللہ رسول نے مجھے حد دی ہے، میں اس کو پامال نہیں کرتی، ورنہ یہ دیکھو تمہاری قوت اتنی تھی ہے. کہ ایسے لوگ بھی تھے. عورتیں بھی بڑی بڑی پہلوان تھیں، طاقت رکھتی تھی، لیکن وہ باضابطہ طور پر پہلوانی میں نہیں آتی تھی. ہمارے ماموں ملک فتح خان اترا کی ویڈیو میں دیکھا کہ ان کے جو چچا تھے، میرے والد صاحب کے نانا کے بھائی تھے، وہ بھی رسا کشی کرتے تھے. تو دوسری طرف والوں نے 3 آدمیوں نے رستہ پکڑا ہوا تھا اور انہوں نے چھوڑ دیا، وہ گرے اور فوت ہو گئے، ان کی ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ گئی. تو ایسے ایسے پہلوان گزرے ہیں ہمارے علاقے میں. ویسے تو بڑے بڑے پہلوانوں کے نام سنے ہیں، وہ تو بہت قداور شخصیات تھے، لیکن جو میں نے نور اترا کا ذکر کیا ہے، ملک نورا اترا، اس کا اصل نام ملک نور محمد اترا تھا، جو آج بھی لال قلعے کے دلی دروازے کے اوپر لکھا ہوا ہے کندہ انگریز دور کے اندر. اور انگریز نے اسے کہا تھا کہ تم اتنا وزن اٹھاتے ہو تو تم اس کا انعام جتنی جاگیر کہو ہم دیتے ہیں. اس نے کہا جی یہ میرے باٹ ہیں نا، یہ پتھر ہیں، ان کو فری کر دو اور میرا کرایہ نہ لو، میرے پاس اور کچھ تو ہے نہیں، میں زمین نہیں دیتا. یعنی اس نے اپنے دنیا کا لالچ انگریز دور میں نہیں کیا. اور پھر اس کو انگریز نے پاس دیا، انگریز کمشنر نے، جو ریلوے پر وہ جہاں بھی جاتا تھا اپنا سامان لے کر اس کے کرایہ نہیں دیا جاتا تھا. دوستو یہ آج کی ایک چھوٹی سی پیار بھری محفل ہے جو آپ کے ساتھ سجائی ہے. ہمیں سوچنا ہے کہ آج کے دور میں ہمارے پاس وسائل بھی ہیں، جم بھی ہے، لیکن ہم محنت نہیں کرتے ہیں. ہم اپنے جسم کو اس طریقے سے ڈھال نہیں رہے ہیں کہ ہم بھی پہلوانوں کی طرح کچھ کریں. لیکن آج کا ہمارا پروگرام آپ کو کیسا لگا آپ نے بتانا ہے کمنٹ کر کے. امید ہے ہمارا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. دیکھتے رہیے اترا وائب، وطن کی خوبصورتی کے رنگ اترا وائب کے سنگ. میرا اور آپ کا حوالہ نگہبان، وطن عزیز کے لیے دعا. پاکستان زندہ باد.